अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम नवाज, मेरे साथ है वसीम मलिक। आप देख रहे हैं फ्रॉम कोर्ट रूम नंबर 1। आज तारीख है 22 अक्टूबर 2024, जिस दिन 26वीं आईनी तरमीम को क़याम अमल में आए एक दिन हो गया। नए चीफ जस्टिस का तकर्रुर अब से कुछ देर में होना है, लेकिन उससे पहले जाने वाले चीफ जस्टिस यानी जस्टिस काजी फरीद ईसा ने आज एक ऐसा फैसला जारी किया है जो कि तनाज़ात और तज़ादात से भरपूर है। ये फैसला है उनका अक़लियती फैसला मखसूस नशिस्तों के केस में, जो पहले उन्होंने तहरीर नहीं किया था, लेकिन अब उन्होंने अपने एक इख्तलाफी नोट की सूरत अपने साथी जजेस को मुतनाज़े बनाने, इलेक्शन कमीशन और हुकूमत की सहूलतकारी करने और बाकायदा आने वाले चीफ जस्टिस जस्टिस मंसूर अली शाह को एक चार्जशीट करने की कोशिश की है अपने 14 सफ़हात पर मुश्तमिल इख्तलाफी नोट में। उसके साथ उनका एक मुश्तरका नोट जस्टिस जमाल मंदोखेल के साथ भी जारी हुआ है। कैसे चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा ने आने वाले चीफ जस्टिस को मुतनाज़े बनाने की कोशिश की और इलेक्शन कमीशन की सहूलतकारी की, हम आपको इस व्लॉग में पूरी तफसीलात बताते हैं। तो वसीम, पहले ये कि चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा ने फैसला जारी किया, ठीक है, वो अक़लियती फैसला है, ना वो बाइंडिंग है, ना उसके आने से कोई फ़र्क पड़ता है, लेकिन मौजूदा वक्त में जहां इलेक्शन कमीशन ने 9 इजलास किए मखसूस नशिस्तों के मामले पर, ना आज तक उन्होंने फैसले पर अमल दरामद किया, ना उसकी मुखालफत की, तो आपको लगता है कि चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा एक मरतबा फिर इलेक्शन कमीशन को ना सिर्फ थपकी दे रहे हैं बल्कि हौसला बढ़ा रहे हैं उनका कि आप अपने इस फैसले का इख्तलाफ कर दें जो अक्सरियती फैसला है? इस मुल्क की फौजी इस्टेब्लिशमेंट हो, वफाकी हुकूमत हो या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, 8 फरवरी के इलेक्शन में प्री पोल रिगिंग से लेकर पोल डे और फिर पोस्ट पोल रिगिंग जो है, उस सब में चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा की सहूलतकारी करना उनकी मजबूरी है, क्योंकि सर्वाइवल की जंग है। ना सिर्फ 25 अक्टूबर तक बल्कि उसके बाद भी ये तमाम फ्रीकैन जो हैं जहाँ ज़रूरत पड़ेगी ये एक दूसरे को फैसिलिटेट भी करेंगे और एक दूसरे को बचाएंगे भी सही। और चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा की जानिब से आज के रोज़ जो कुछ लिखा गया इस इजाफी नोट की सूरत में, और इख्तलाफी नोट में तो चलें उन्होंने जमाल खान मंदोखेल की डिटेल रीजनिंग से इत्तफाक किया, मगर साथ ही फिर जो इजाफी नोट जारी कर दिया 14 सफ़हात का, इससे मैं एक थोड़ा सा अलग तनाजुर में देखता हूँ। यानी जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने काजी फरीद ईसा को रुखसत होने से 3 दिन कबल अकेला छोड़ दिया है, लाल झंडी दिखा दी। लाल झंडी दिखा दी है। वजह 12 जुलाई का फैसला है। 12 जुलाई को हमने अक्सर वीडियोस में बताया है नाजरीन को कि काजी फरीद ईसा का कोई जजमेंट नहीं था, उन्होंने जस्टिस जमाल खान मंदोखेल से इत्तफाक किया था, और वो इत्तफाक जो है वो भी कोई जुडिशल ऑर्डर की सूरत में नहीं किया था, इत्तफाक एक अग्रीमेंट के तहत किया था। जस्टिस जमाल मंदोखेल को ये जिम्मेदारी सौंपी गई थी कि वो किसी तरह बीच का रास्ता निकालें, 8 जजेस से बातचीत करें। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने ये शर्त रखी थी काजी फरीद ईसा के सामने कि मैं ये किरदार अदा करने को तैयार हूँ, लेकिन फिर फैसला आप भी वही मानेंगे जो मैं लिखूंगा। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने किरदार तो पूरा अदा किया, मगर जब वो 8 जजेस जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में जो अक्सरियती फैसला देने वाले जजेस थे वो नहीं माने, तो फिर काजी फरीद ईसा साहब को मजबूरन उन्हें जस्टिस जमाल मंदोखेल के नोट पर इत्तफाक करना पड़ा। आज का ये जो फैसला है ये अगेन जाते जाते भी सहूलतकारी है। आज का जो तफसीली फैसला है उसमें वजूहात कम हैं, उसमें ताने ज़्यादा हैं, उसमें एक ऐसा शख्स जो खुद को ही अक्ल कुल समझता है वो एक तासुर मिलता है, यानी खुद परस्ती का एक और मजमुआ सामने आया है। अच्छा लफ्ज है उसके लिए। आज के फैसले में काजी फरीद ईसा साहब ने अपने 12 जुलाई के फैसले को ही कलअदम करार दे दिया इजाफी नोट में, और फिर आज के फैसले में काजी फरीद ईसा साहब ने 12 जुलाई के बाद से लेकर अब तक की सारी सूरत हाल को डिस्कस किया है, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये साबित करने की कोशिश की है इजाफी नोट की सूरत में कि ये जो 12 जुलाई का मुख्तसर हुक्मनामा था वो ऑर्डर ऑफ द कोर्ट नहीं था। ये साबित करने की कोशिश की गई है कि जो डिटेल जजमेंट था वो भी कोई मानने का पाबंद नहीं है, और ये भी साबित करने की कोशिश की गई है कि 14 सितंबर और गालबन ये जो अक्टूबर में अब वजाहत जारी हुई है दूसरी, ये भी खिलाफ कानून जारी किए गए हैं, गैर आइनी करार दिए गए हैं। लिहाजा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को एक किस्म की ये दावत दी गई है कि हजूर हम आपके साथ हैं, आपने 12 जुलाई के फैसले पर अमल दरामद नहीं करना। वन लाइनर में तो मैं इसे समझता हूँ कि ये मिसकंडक्ट है, और मिसकंडक्ट भी कोई आम नोयत का नहीं बल्कि संगीन नोयत का मिसकंडक्ट है, जो काजी फरीद ईसा गुज़श्ता 1 साल के दौरान तो करते रहे, लेकिन उनके जाते जाते भी वो एक इंसान की फितरत ऐसी बन जाती है कि वो जो उससे निकलती नहीं है। लिहाजा ज़रा डिटेल से, क्योंकि ये जो सारा समराइज़ करने की मैंने कोशिश की है,
یہ کہیں یہ تاثر نہ ملے کہ میں خود اپنی بنیاد پر یہ باتیں کہہ رہا ہوں. آپ ذرا ڈیٹیل سے پڑھ دیجئے اس کی جو اردو ورژن یا ٹرانسلیشن آپ نے کی ہے تاکہ آڈینس کو اس میں کلیئرٹی ہو. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ جو ایک الگ سے اپنا نوٹ جاری کیا ہے جو کہ ہم اس بات پر متفق ہیں کہ یہ مس کنڈکٹ اس طرح ہے اچھا کہ اس سے آپ پہلے تھوڑی سی وضاحت کر دیتا ہوں میں. آج کے روز دو جو فیصلے یا اضافی نوٹ ہیں وہ ویب سائٹ پر جاری ہوئے ناظرین. ایک ہے غالباً 17 صفحات کا, بالکل وہ جسٹس جمال مندوخیل اور قاضی فائز عیسیٰ دونوں کی متفقہ ڈیٹیل ریزننگ ہے 12 جولائی کے اقلیتی فیصلے کی, دو ججز کی. پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے 14 صفحات کا الگ اضافی نوٹ لکھا ہے. تو اب ذرا مجھے سب سے پہلے قاضی فائز عیسیٰ کا 14 صفحات کا الگ اضافی نوٹ, چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو الگ 14 صفحات کا ایک نوٹ لکھا ہے اس کو میں لڑائی کے بعد یاد آنے والی چپیٹ سے زیادہ کچھ نہیں سمجھتی, لیکن اس میں کہا کیا گیا ہے یہ میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں. اور جو ہم بات کر رہے تھے کہ ہم مس کنڈکٹ پر متفق ہیں وہ اس طرح سے کہ ایک جج ہے جو کہ کرٹیسائز کر رہے ہیں اپنے ساتھی ججز کو, وہ ان کے الفاظ میں کر رہے ہیں, میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں. لیکن اس کرٹیسزم کے اندر وسیم وہ 12 جولائی کے بعد کے سارے ایونٹس کو نوٹ کر رہے ہیں. جب ایک ججمنٹ 12 جولائی کو ریزرو ہو گئی, آپ نے جسٹس جمال مندوخیل کے ساتھ اتفاق کیا, آپ نے درست کہا کہ 9 جولائی سے 12 جولائی کے بیچ میں جسٹس جمال مندوخیل کو ایک ثالث کے طور پر مقرر کیا گیا تھا. اس کے بعد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس شوق کی کیفیت میں کوئی فیصلہ نہیں لکھا. اور جب ناظرین کو بتانے کے لیے کہ جب کوئی جج بعد میں اپنا ڈیٹیل نوٹ لکھتا ہے تو پہلے جو مختصر فیصلہ ہوتا ہے جس پر تمام آرڈر آف دا کورٹ کے اوپر ججز کے سگنیچرز ہوتے ہیں, اس مختصر فیصلے میں ہر جج کے نام کے ساتھ درج ہوتا ہے اگر اس نے اضافی نوٹ لکھنا ہے, تو وہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے تب مینشن نہیں کیا. لیکن آج انہوں نے جو 2 ایکسپلینیشنز کے اوپر رجسٹرار صاحبہ کو 2 مرتبہ وضاحتیں مانگی ان کا بھی حوالہ دیا ہے جو کہ نہیں بنتی, کیونکہ 12 جولائی تک یہ معاملہ ختم ہو گیا تھا, آپ 12 جولائی سے آگے نہیں آ سکتے. اور وسیم بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ کو کہ جسٹس جمال مندوخیل نے بھی آج چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا ساتھ چھوڑ دیا. خیر, چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اس اختلافی نوٹ میں لکھتے ہیں کہ اکثریتی فیصلے میں آئین اور قانون کی خلاف ورزیوں کی نشاندہی کرنا ان کا فرض ہے, اور ساتھ ہی وہ اپنے ساتھی ججز کے بارے میں یہ امید رکھتے ہیں کہ جو وہ بھی اپنی غلطیوں کی اصلاح کریں گے کیونکہ انہوں نے اپنے فیصلے کے اندر یعنی جو مین فیصلہ تھا اس میں غلطیاں کی. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ نظر ثانی درخواستیں سماعت کے لیے, پہلے پیراگراف میں کہہ رہے ہیں کہ سماعت کے لیے مقرر کرنے کا جب انہوں نے 18 جولائی کی پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں یہ بات کی تو تب جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ نے مخالفت کی اور نظر ثانی درخواستیں مقرر نہیں ہونے دی. اور یہ وہ اس لیے اسٹیبلش کر رہے ہیں کہ اگر نظر ثانی درخواستیں مقرر ہو جاتی تو وضاحتیں نہ دینی پڑتی. خیر, آگے بڑھنے سے قبل جب ایک کوئی شارٹ آرڈر جاری ہو جاتا ہے وہ آرڈر آف دا کورٹ ہوتا ہے, وہ تو ایک پاسٹ اینڈ کلوز ٹرانزیکشن ہوتی ہے. ایگزیکٹلی, آپ اس سے آگے نہیں بڑھ سکتے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس سے بھی آگے بڑھے اور ساتھ یہ بھی تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ جب تک ریویو کا فیصلہ نہیں آ جاتا تب تک اس فیصلے پر عمل درآمد کرنا ضروری نہیں ہوتا. بالکل, تو یہ ایک نئی نظائر جو ہیں وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے پاکستان کے نظام آپ نے جو تضاد مینشن کیا نا شروع میں, یہ ان کا تضاد ہے کہ جب فیض آباد دھرنا کیس کا فیصلہ تھا تو کہا بھائی ابھی نظر ثانی فائل ہی ہوئی تھی, آپ نے اوریجنل ججمنٹ پہ عمل درآمد کیوں نہیں کیا, اور اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نظر ثانی پہلے فکس ہو جاتی پھر الیکشن کمیشن عمل کرتا. خیر, اس کے بعد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اپنے 14 صفحاتی نوٹ کے اندر یہ لکھتے ہیں کہ فیصلے کی وضاحت کے لیے رجوع کرنے کے حکم کی ماضی میں کوئی مثال نہیں ملتی. یعنی وہ یہ کہتے ہیں کہ میرے ساتھی ججز نے اپنی ججمنٹ میں جو 12 جولائی کی تھی اس میں ایک راستہ کھلا رکھا اور اپنے آپ کو 13 ججز کے بینچ سے الگ کر لیا, اور 13 ججز کے بینچ سے الگ کرتے ہوئے 8 ججز نے اپنی عدالت لگا لی جو کہ آئین اور قانون کے مطابق درست نہیں تھی. یہاں پر بھی میرا ایک سوال ہے. آپ کو یاد ہوگا 12 جولائی غالباً 12:00 کا وقت تھا, قاضی فائز عیسیٰ صاحب آئے, انہوں نے ججمنٹ اناؤنس کی, اس حد تک اناؤنس کی کہ ان ججز کا موقف یہ ہے, ان ججز کا موقف یہ ہے, اور ان 8 ججز کا موقف یہ ہے, جسٹس سیاہی آفریدی کا موقف یہ ہے. پھر انہوں نے ایسے ہی فائل اٹھائی اور جسٹس منصور علی شاہ کو کہا کہ آپ اکثریتی فیصلہ پڑھیں. تو اس اکثریتی فیصلے میں تو پیراگراف نمبر 10 میں غالباً یہ لکھا تھا, اقلیتی جو معذرت کے ساتھ اکثریتی مختصر فیصلے میں پیراگراف نمبر 10 میں 8 ججز نے لکھا تھا کہ اگر اس فیصلے کی وضاحت ضروری ہو, کسی کو سمجھ نہ آئے تو ہم سے رجوع کر سکتا ہے. تو اس آرڈر آف دا کورٹ پر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے دستخط ہیں. تو کیا انہوں نے اور ان کے برابر بیٹھ کے پڑھ رہے تھے نا, آپ نے بتایا جیسے اور تب کیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے آرڈر آف دا کورٹ بغیر پڑھے دستخط کیے تھے؟ ایگزیکٹلی, سوالات بہت سے جنم لیتے ہیں. ہم تضادات کی بات کریں لیکن
वसीम मुझे ये लगता है कि अना में आके ना इंसान बहुत कुछ करता है। मैंने इंट्रो में बताया कि वो चीफ जस्टिस अगले चीफ जस्टिस को मुतनाज़ करने की कोशिश करें, उनकी उस तरफ भी हम आते हैं। फिर चीफ जस्टिस कादी फैज़ ईसा लिखते हैं कि अक्सरियती फैसले में 8 जजेस पर मुश्तमिल अलग अदालत कायम कर दी गई। अक्सरियती जजेस ने फैसले में वो सब कुछ लिखा जो आइन में मौजूद ही नहीं। फिर वो ये कहते हैं कि वजाहत के लिए रुजू करने की इजाज़त देने का मतलब है कि मुकदमा निपटाया ही नहीं गया, यानी मुकदमा फाइनलाइज ही नहीं हुआ, तो इलेक्शन कमीशन को ज़रूरत क्या है उस पर अमल करने की। जब मुकदमा फाइनलाइज नहीं हुआ तो रिव्यू किस चक्कर में वो लगाने पे 12 जुलाई को फैसला आया, 14 जुलाई को या 15 जुलाई को रिव्यू हुआ, और रिव्यू भी जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हैं उन्होंने पहली मरतबा काजी फैज़ ईसा की अदालत बराह रास्त खटखटाई थी। बिल्कुल। और 18 जुलाई को शायद ज्यादा अजियत ही इसलिए हो कि वो आए थे। मौसूफ ने बैठकर रिव्यू फिक्स करने की सरतोड़ कोशिशें की। हाँ। तो जब एक फैसला अपनी फाइनलिटी अख्तियार नहीं कर चुका तो आप उसमें किस चक्कर में रिव्यू जो है वो फिक्स करने की बातें कर रहे हैं, और आज भी लिख रहे हैं कि रिव्यू फिक्स नहीं हुआ। बिल्कुल, और उसके मैं कह रही हूँ ना, उनकी हर लाइन शायद हर पैराग्राफ अगले ही अपने पैराग्राफ या अपनी उनकी जजमेंट जिसमें उन्होंने जमाल मंदूखिल साहब से इत्तफाक किया है उसकी कंट्रडिक्शन है। खैर आगे ये भी लिखते हैं कि रजिस्ट्रार के जाने के बाद हफ्ते के रोज जजेस ने फैसला नुमा वजाहती नोट जारी किया, और ये गालिबन उस नोट की बात करें जो 14 सितंबर को जारी हुआ था। फिर कहते हैं कि वजाहती नोट जारी करने में सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार ऑफिस को बाईपास किया गया। ये वही चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा हैं जो माजी में ये कहते हैं कि रजिस्ट्रार ऑफिस का काम सिर्फ इंतजामी है और वो कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर उसकी कोई अहमियत नहीं होती, वो तो एक मुलाजिम होता है, सरकारी मुलाजिम। चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा जस्टिस बंदयाल के जो रजिस्ट्रार थे उनको अदालत में बुलाकर भी और बाद में बाकायदा उस वक्त की हुकूमत को ये लिख चुके कि ये शख्स तो मुलाजमत पे रहने के काबिल नहीं है, और एक शख्स की 22वें ग्रेड में रिटायरमेंट से चंद दिन कबल चीफ जस्टिस कादी फैज़ ईसा ने उनको बिल्कुल ही पागल करार दे दिया था। खैर आगे बढ़ते हैं, चीफ जस्टिस कादी फैज़ ईसा लिखते हैं अपने इख्तलाफी नोट के अंदर कि फैसला नुमा वजाहती नोट जारी करते हुए किसी फरीक को सुनवाई का मौका नहीं दिया गया। वजाहती नोट जारी हुआ तो अक्सरियती जजेस में से बेशतर इस्लामाबाद में मौजूद नहीं थे। उसके बाद वो कहते हैं कि दूसरी वजाहत के लिए भी जजेस का इजलास कहाँ हुआ ये भी एक मौमा है। अपने 46 ईयर्स के करियर में 46 साल करियर में कभी ऐसे होता नहीं देखा। फिर कहते हैं कि वजाहती नोट को किसी सूरत भी अदालती फैसला करार नहीं दिया जा सकता। उस वजाहती नोट में तो मेरे ख्याल में डिक्लेयर था कि ये जज 8 जजेस जो हैं वो एक जगह, ये उन्होंने खुद भी लिखा है, कहते हैं कि वो इन चैम्बर्स और कराची और इस्लामाबाद में है, लेकिन ये मेंशन नहीं किया चीफ जस्टिस कादी फैज़ ईसा कहते हैं उन जजेस ने कि वो उनकी मीटिंग कहाँ हुई। यानी आपको ये भी प्रॉब्लम है कि टेक्नोलॉजी के दौर में जब आप स्पेन से बैठकर वीडियो लिंक के जरिए जुडिशल कमीशन का इजलास जस्टिस बंदयाल के दौर में अटेंड कर सकते हैं, तो ये साथी जजेस पाकिस्तान में मौजूद हो के एक दूसरे को कॉल क्यों नहीं कर सकते? और वैसे भी अगर कोई डिटेल रीजनिंग हो, कोई मुख्तसर हुक्मनामा हो, जो एक आखिर जज होता है वो बाकी जजेस को सर्कुलेशन के जरिए भेज देता है। वो उसे पढ़ते हैं, उससे इत्तफाक करते हैं, इख्तलाफ करते हैं, कुछ इजाफी सूरत में लिखना चाहते हैं तो वो बता देते हैं। जब वो फाइनल शक्ल अख्तियार कर लेता है तो जारी हो जाता है। बिल्कुल, चीफ जस्टिस कादी फैज़ ईसा कहते हैं कि इन जजेस ने वर्चुअल कोर्ट का कयाम किया। फिर वो ये भी कहते हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह के हवाले से कि उन्होंने अपना जो जनरल बाजवा को एक्सटेंशन देने का फैसला था उसके हवाले से लिखते हुए कहते हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह, क्योंकि चीफ जस्टिस कादी फैज़ ईसा ने वसीम अपने पूरे नोट में सारी जजमेंट्स जस्टिस मंसूर अली शाह की कोट की है, और ये कहा है कि जस्टिस मंसूर अली शाह ने जनरल बाजवा केस में वो फैसला लिखा जो उनसे मांगा ही नहीं गया था। गो के तब चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा बेंच को हेड कर रहे थे। यहाँ पे हम जस्टिस मंसूर अली शाह को 12 जुलाई के बाद खासा प्रेज कर रहे हैं, लेकिन हम गाहे बगाहे जो हम समझते हैं कि एक जायज़ तनकीद बनती है, एक जो कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म है वो भी हम करते रहे हैं। मैं जस्टिस मंसूर अली शाह के उस फैसले से भी शदीद इख्तिलाफ करती हूँ। आर्मी चीफ एक्सटेंशन एग्जैक्टली, चाहे आप पे प्रेशर हो, चाहे आपकी जो भी सूरत हाल हो, आपने आइन और कानून के मुताबिक फैसला देना है, जो कि जस्टिस मंसूर अली शाह ने उस वक्त नहीं दिया था। और फिर देखिए ना कि तारीख खुद को दोहराती है। उस वक्त जो कानून में भी नहीं लिखा हुआ था, आइन में भी नहीं लिखा हुआ था, आपने वो दिया, लेकिन जब आइन में लिखा हुआ था कि आपका नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा तो अगलों ने आइन भी बदल दिया। बिल्कुल, क्योंकि आपने तब उनको मदद फराहम की जो इस तमाम तर निज़ाम को अपनी मर्जी से चलाना चाहते हैं, तो फिर आज वही हो रहा है कि जो उनकी मर्जी है वो उसको उसी तरीके से चला रहे हैं। वैसे उसमें उन्होंने जो जनरल कमर जावेद बाजवा का एक्सटेंशन केस था उसका भी हवाला दिया कि आपने 6 माह उस वक्त तोसी दे दी उनको, खुद से ही आपसे मांगा नहीं गया था, आपने डिसाइड नहीं किया, वो डिसाइड कर दिया। फिर जो उनके रिव्यूज से मुतालिक मुख्तलिफ जस्टिस मंसूर अली शाह के 2022 के ऑर्डर, 2023 के ऑर्डर्स हैं उनको कोट किया।
پھر تمام تر جو اسلامی ٹچ دیے بغیر تو چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کی I'm so sorry to say ججمنٹ پوری نہیں ہوتی، اور یہ ضروری نہیں ہوتا کہ ایک جج ہمیشہ ایک چیز کو ریلیٹ کرے اس طرف لے جا کے۔ اس کے علاوہ انہوں نے آخر میں آئین کے اوپر نا ایک لمبا لیکچر دیا، آخری 2 پیراگرافز میں کہا ہے کہ آئین کو اپنے الفاظ میں ڈھالنے سے اجتناب کرنا چاہیے، اور پاکستان کا آئین تو اتنا سیدھا سادہ اور آسان الفاظ میں لکھا ہے کہ ہر انسان، ہر شخص، شہری اس کو پڑھ کے سمجھ سکتا ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ بڑی اکثریتی فیصلے بدقسمتی میں کے ساتھ ہر شہری پڑھ کے سمجھ سکتا ہے۔ جو عدلیہ کا سربراہ تھا، جسے یہ سمجھنا چاہیے تھا، جس نے اس کے اوپر اوتھ لے کر عدلیہ میں آیا تھا، وہ شاید سمجھ نہیں سکا، یا اگر سمجھ سکا تو پھر اس نے آئین کو اپنی مرضی سے انٹرپریٹ کر کے جو گزشتہ 1 سے 1.5 سال میں اس ملک میں جو عظیم کارنامے سر انجام دیے ہیں، وہ کسی دن ہم ایک ویڈیو کی صورت میں ذرا رکھتے ہیں تاکہ چیزیں اور اگلے 2-3 دن میں رکھتے ہیں، آلدو کے سب کو پتہ ہے، لیکن یہ چیزیں جو ہیں یہ ریکارڈ پہ آنی چاہیے۔ ہمیں بھی تو چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کو ایک فیئرویل دینی ہے، تو ہم دیں گے جمعے کو غالباً۔ خیر، اس کے علاوہ آخر میں وہ یہ بھی لکھتے ہیں کہ اکثریتی فیصلے میں غیر ملکی ماہرین کی تقریروں کا بھی حوالہ دیا گیا، اور باقاعدہ تقریروں کی بھی نا یہاں پر انہوں نے ایک الگ الگ کر کے اس کے باقاعدہ ڈائسیکشن کی ہے۔ کہتے ہیں 8 آرٹیکلز، 7 کتابیں، 14 مرتبہ ان کو مینشن کیا گیا تفصیلی فیصلے میں جو کہ 23 سپتمبر کو جاری ہوا۔ 14 جو ہیں وہ فورنرز کی فورن کیسز کو مینشن کیا گیا، اور 2 تقریروں کے ایکسرپٹس جاری کیے شامل ہیں، اور ان سب کا کوئی تعلق، کوئی رابطہ، کوئی جو ہمارے آئین سے یا ہمارے الیکشن ایکٹ سے یا ہمارے کسی بھی قانون سے یا موجودہ کیس سے ان کا کیا تعلق ہے نہیں بتایا گیا۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ بیرسٹر گوہر کی متفرق درخواست کا اکثریتی فیصلے میں حوالہ دیا گیا۔ بیرسٹر گوہر کی درخواست پر ایڈوکیٹ آن ریکارڈ کے دستخط کیے گئے۔ کمیٹی میں تجویز تھی، وہ کہتے ہیں کہ جب پہلے 18 جولائی غالباً جب مئی کے بعد یہ معاملہ آیا تھا، یعنی 6 مئی کو سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں ریزرو سیٹس کے معاملے پر سٹے دیتے ہوئے کمیٹی کو معاملہ بھجوایا تھا، تو چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ لکھتے ہیں کہ اس کمیٹی کے اندر وہ کہتے ہیں میں نے تجویز دی کہ اس میں کسی بھی چیف جسٹس کو شامل نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ وہ سارے مخصوص نشستوں کا جو بھی ممکنہ فیصلہ ہوگا اس کے بینیفیشریز ہوں گے۔ تو وسیم پھر وہ کہتے ہیں کہ جب وہ جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ نے میری بات نہیں مانی تو میں نے پھر یہ کیا کہ میں نے فل کورٹ بنا دیا۔ یہ میرے خیال میں ان تمام ہمارے دوست حضرات کے منہ پہ ایک زوردار تماچا قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے مارا ہے، جو قاضی فیض عیسیٰ صاحب کی وہ کیا کرتے ہیں، اسے پریز کرتے ہیں، شاہ سے زیادہ شاہ کی حدوں کو وفاداری چھوتے کرتے ہیں، وہ تعریف کرتے ہیں، وہ خصوصیات بیان کرتے ہیں جو قاضی فیض عیسیٰ صاحب کو بھی نہیں معلوم ہوگا کہ مجھ میں بھی یہ ہیں۔ جیسے یہ ان کو نہیں معلوم تھا، ہم پہ بڑا کرٹیسزم کیا جاتا رہا کہ ہم کیوں کہتے ہیں کہ مخصوص نشستوں کے کیس کے چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ بینیفیشری ہیں یا جسٹس منصور علی شاہ ہیں، تو انہوں نے خود لکھ دیا کہ بھائی ہم اس سے افیکٹ ہو سکتے ہیں یا ہم بینیفیشری ہو سکتے ہیں۔ تو آج بہت سارے سوالوں کے جواب بڑے ڈیٹیل میں بتایا ہماری آڈینس کو، میں جو سمجھا ہوں نا وہ یہ ہے کہ توسیع ہو رہی ہے، ایکسٹینشن ہو رہی ہے، وہ جو ایک ممکنہ آئینی عدالت بننی تھی اور اس میں ایک ممکنہ سربراہ بننے تھے وہ رو رہے ہیں۔ اور مجھے تو یہ لگتا ہے کہ وہ باقاعدہ جسٹس منصور علی شاہ کے ہر فیصلے کا حوالہ دیتے ہوئے، جو بات شاید آج تک سلام دعا بھی ان کی نہیں ہے تو براہ راست نہیں کہہ سکتے، وہ سب کچھ ریٹن کہہ رہے ہیں۔ جیسے 63A کا فیصلہ جسٹس بندیال، جسٹس منیب، جسٹس اعجاز الحسن کے خلاف چارج شیٹ تھا، یہ نوٹ جس کا میں آپ کو بتا چکی کہ آئین اور قانون میں ہمیں کوئی روایت میں بھی نظیر نہیں ملتی کہ ایسا پہلے ہوا ہو، اس نوٹ کے ذریعے وہ جسٹس منصور علی شاہ کو چارج شیٹ کر رہے ہیں۔ میں کہہ رہا ہوں نا کہ دیوان چھپیں گے اگر ہم ان تضادات کو دیکھیں، لیکن ایک ججمنٹ دیکھتے ایک کتاب نہیں چھپے گی، دیوان چھپیں گے۔ یہ 63A کی ریویو والا معاملہ تھا، جسٹس منصور نے خط لکھا، خط کے جواب میں کہتے ہیں کہ اس طرح کے معاملات کو پبلک ڈومین میں نہیں آنا چاہیے، آپ میرے کمرے پر تشریف لاتے، ہم بیٹھ کر یہ معاملہ سلجھا لیتے۔ گزشتہ جمعرات جو گزری ہے اس میں جسٹس منصور علی شاہ نے اونچی آواز میں سپریم کورٹ کے سیریمونیل ہال میں قاضی فیض عیسیٰ صاحب کو سلام کیا ہے۔ قاضی فیض عیسیٰ صاحب سلام کا جواب دینا تو درکنار، انہوں نے منہ بھی اپنا دوسری طرف موڑ لیا اور کمرہ عدالت نمبر 1 میں چلے گئے۔ اچھا، اب یہ بتا دیجئے کہ آپ کا موقف ہے کہ جسٹس جمال مندوخیل نے بھی چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کا ساتھ چھوڑ دیا، تو میرے لیے بہت افسوسناک بات ہے، تو اپنے اس آرگیومنٹ کو کم از کم کسی قسم کے اچھا دیکھیے، اس کی وجہ ہے قاضی فیض عیسیٰ صاحب جو ہیں انہوں نے اگین یہ اختلافی نوٹ بھی لکھا، لیکن ساتھ جسٹس جمال مندوخیل کی وہ اگریمنٹ جو ہے اس پہ بھی پورا اترے ہیں۔ وہ جو ایک تفصیلی وجوہات تھی نا اقلیتی فیصلے کی، آلدو کہ ہم یہاں پہ کلیئرٹی کر چلیں کہ انہوں نے جو کچھ کہا ہے یہ ان کی ذاتی رائے ہے، یا پھر جو دوسرا ہے وہ 2 ججز کی اقلیتی رائے ہے، اس کا ڈیٹیل ججمنٹ کے اوپر کوئی اثر نہ تو آئینی، نہ قانونی، نہ عدالتی نظائر، نہ رولز کے مطابق پڑ سکتا ہے۔ لیکن جسٹس جمال مندوخیل اور قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے جو ایکچوئل ڈیٹیل ریزننگ لکھی ہیں اس میں وہ اس حد تک رہے ہیں
کہ یہ جو آئین کا آرٹیکل 51 ہے اور 106 ہے اس کو ری رائٹ کیا گیا تھا. یہ مخصوص نشستیں سنی اتحاد کونسل کو جب نہیں دی جا سکتی تھی تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ تو اس میں فریق نہیں تھی, لہٰذا انہیں بھی نہیں دی جا سکتی تھی. جسٹس جمال خان مندوخیل نے, جس پر قاضی فیصل صاحب نے صرف دستخط کیے ہیں, لکھنا انہوں نے یہی جج بن گئے جسٹس جمال کے ساتھ, لکھنا انہوں نے یہ تھا جو 14 صفحات کا لکھا ہے, لیکن جسٹس جمال مندوخیل کی تفصیلی وجوہات کے اوپر انہوں نے دستخطی جج کا جو کردار ہے وہ ادا کیا. جیسے جمال مندوخیل نے 12 جولائی کے فیصلے کے بعد کچھ نہیں لکھا, وہ اس اپنی ایک جو پرنسپل سٹانس ہے کہ فاسٹ اینڈ کلوز ٹرانزیکشن ہے, کوئی بھی ایک مختصر حکم نامہ, تو اس سے آگے نہیں بڑھے. ہاں انہوں نے یہ ضرور کہا کہ جو مخصوص نشستیں ہیں وہ خالی نہیں رکھی جا سکتی. پھر انہوں نے کہا کہ اگر کوئی غلطی جو ہے وہ آروز اور الیکشن کمیشن نے کیا تو اس غلطی کی سزا مخصوص نشستوں کو نہیں دی جا سکتی, پارلیمان کو ادھورا نہیں چھوڑا جا سکتا. ساتھ انہوں نے یہ بھی ریزن لکھی ہے اس سارے معاملے میں کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے اس نے جب الیکشن کمیشن نے انہیں آزاد ڈکلیئر کیا تھا تو وہ معاملہ الیکشن کمیشن میں چیلنج نہیں کیا, وہ معاملہ کسی کورٹ آف لا میں چیلنج نہیں کیا, آلتو کہ وہی جہاں پر غلط ہیں. سلمان اکرم راجہ صاحب نے پہلے الیکشن کمیشن کا فیصلہ لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا, لاہور ہائی کورٹ نے دوبارہ انہیں الیکشن کمیشن میں بھیجا. الیکشن کمیشن نے غالباً فروری کی تاریخ تھی, 2 فروری میں پاکستان تحریک انصاف کو آزاد ڈکلیئر کیا دوبارہ فیصلہ کر کے. سلمان اکرم راجہ صاحب 2 فروری کے روز ہی سپریم کورٹ آف پاکستان میں پہنچے, انہوں نے ایک درخواست دائر کی جسے رجسٹرار آفس نے 6 فروری کو اعتراض لگا کر واپس کر دیا کہ اب الیکشن سر پر ہیں. تو جیسے جمال خان مندوخیل میں سمجھتا ہوں کہ ٹیکنیکلی یہاں پر غلط تھے. اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ جو 39 کی حد تک مخصوص نشستیں ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو ملنی چاہیے, 41 کی حد تک جو مخصوص نشستیں ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف یا سنی اتحاد کونسل کو نہیں مل سکتی. اور اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا اس سارے معاملے میں کہ جو رول 94 ہے اس کا سہارا لیتے ہوئے جو الیکشن کمیشن نے سہارا لیا تھا کہ یہ مخصوص نشستیں حکمران اتحاد کو اضافی صورت میں دے دی جائیں. اور پھر ہم نے وہ ڈیٹیل میں ایک ویڈیو پوری کی ہے جس دن تفصیلی فیصلہ آیا تھا, غالباً 23 ستمبر کی تاریخ تھی, تو اس میں رول 94 کو سپریم کورٹ آف پاکستان کے 8 ججز نے الٹرا وائرس قرار دے دیا تھا. اور شاید یہی وجہ ہے کہ آج تک الیکشن کمیشن آف پاکستان 10 غیر رسمی اجلاس کر چکا ہے, مشاورت کی جا چکی ہے, مگر تو وہ مخصوص نشستیں جو ہیں وہ حکمران اتحاد کو ابھی تک دینے سے گریزاں ہیں, تو وہ اس رول 94 کی وجہ سے. تو بہرحال یہ تمام تر معاملہ تھا جو جسٹس جمال خان مندوخیل نے اپنی تفصیلی وجوہات میں. وسیم, یہاں پر یہ کہ چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ نے آج ایک ایسا نوٹ لکھا جس میں اپنے وہ ساتھی ججز کے جو 2 لکھے گئے نوٹس ہیں ان میں یہ اللیگیلٹیز کو, لا قانونیت کو, غیر آئینی ہونے کو ثابت کرے, جبکہ ان کا اپنا لکھا گیا نوٹ بھی کسی روایت سے مطابقت نہیں رکھتا, کسی قانون کسی آئین سے بھی مطابقت نہیں رکھتا. اور وہ صرف اور صرف میں تو کہوں گی کہ اپنے ساتھی ججز کے ساتھ سکور سیٹل کرنے کا طریقہ ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. اب تک جو تفصیلات اس نوٹ کی آئی ہم نے آپ کے سامنے رکھی. نئے چیف جسٹس کا تقرر پارلیمنٹ کی جانب سے آج کیا جا رہا ہے. مزید تفصیلات اس سے متعلق ہم اپنے ولاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. مجھے اور وسیم ملک کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا.